अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं समा। मैं हूं फराज अहमद और मैं हूं महरुख शहरियार। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे बड़ी खबर के साथ। विफाकी काबीना ने पहली कौमी सलामती पॉलिसी की मंजूरी दे दी है। अहम खबर आ रही है विफाकी काबीना का इजलास जो कि जारी था, और खबर यह आ रही है कि विफाकी काबीना ने पहले कौमी सलामती पॉलिसी की अब मंजूरी दे दी है। मजीद तफसीलात जान लेते हैं। समा के नुमाइंदा खुसूसी अब्बास शबीर हमारे साथ मौजूद हैं। अब्बास, बताइएगा इस हवाले से मजीद क्या डिटेल्स हैं? देखिए, फेडरल कैबिनेट ने पहली कौमी सलामती पॉलिसी की मंजूरी दे दी है। वजीर आजम की सरबराही में वफाकी काबीना के इजलास में नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी कौमी सलामती डिवीजन की जानिब से पेश की गई। गुज़िश्ता रोज इसको नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की तरफ से अप्रूव करवाया गया। कौमी सलामती पॉलिसी 2022 था 2026 के लिए है। कौमी सलामती पॉलिसी के तहत शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाया जाएगा। इस पॉलिसी के तहत माशी तहफ़्फ़ुज़ को भी यकीनी बनाया जाएगा। कौमी सलामती पॉलिसी पर अमल दरामद के लिए पॉलिसी फ्रेमवर्क भी तैयार कर लिया गया है। लेकिन आज ये बड़ी खबर है कि वफाकी काबीना ने पहली कौमी सलामती पॉलिसी की मंजूरी दे दी है। ठीक है, तफसीलात के लिए आपका बहुत शुक्रिया अब्बास शबीर। अहम खबर है विफाकी काबीना ने पहली कौमी सलामती पॉलिसी की मंजूरी दे दी है। कौमी सलामती पॉलिसी 2022 से 2026 तक के लिए है। सलामती पॉलिसी के तहत शहरियों का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाया जाएगा। और अब आपको बताएं कि तौहीन अदालत केस में गिलगित बल्तिस्तान के साबिक चीफ जज राना शमीम का सरबमहर बयान हल्फी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में खोल दिया गया है। अदालत ने तौहीन ना होने से मुतालिक अदम इत्मीनान पर ट्रायल करने का फैसला कर लिया है। तमाम मुल्जिमान पर फर्द जुर्म 7 जनवरी को आयद होगी। चीफ जस्टिस अतहर मिनुल्लाह ने रिमार्क दिए, अपने जजों पर एतबार ना होता तो कार्रवाई शुरू ही ना करता। इस्लामाबाद से इस पर रिपोर्ट कर रहे हैं सोहेल रशीद। साबिक चीफ जज जीबी राना शमीम बयान हल्फी तौहीन अदालत केस में नया साल तमाम मुल्जिमान के लिए फर्द जुर्म की कार्रवाई का पैगाम लाएगा। जायजा समात में फरीकैन इस्लामाबाद हाई कोर्ट को मुतमईन करने में नाकाम। अदालत आलिया ने करार दिया अब तो ट्रायल ही चलेगा। तमाम मुल्जिमान पर फर्द जुर्म आयद करने के लिए 7 जनवरी की तारीख मुकर्रर कर दी गई। दौरान समात सरबा मोहर बयान हल्फी खोलने पर फरीकैन की तकरार के बाद अदालत के हुक्म पर राना शमीम ने खुद बयान हल्फी खोला। तस्दीक भी कर दी कि ये वही बयान हल्फी है जो उन्होंने दिया था। पाकिस्तान बार कौंसिल के नुमाइंदे अमजद अली शाह ने बतौर अदालती माविन कहा, बयान हल्फी आ गया है, अब इसमें जिनका नाम है वो भी बयान हल्फी दें। चीफ जस्टिस अतहर मिनुल्लाह ने पूछा, क्या बार कौंसिल ने बादियुल नजर में बयान हल्फी दुरुस्त मान लिया और हर जज पर शक किया जा रहा है? चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि ये कार्रवाई साकिब निसार से मुतालिक नहीं। पाकिस्तान बार कौंसिल ने इनके साथ जो करना है वो करे। यहाँ मामला इस अदालत का और हमारे एहतसाब का है। एक ऐसे जज से मुतालिक बयान हल्फी दिया गया जो बेंच में ही नहीं थे। एक बयानिया बनाया गया और इसे सच समझा जाने लगा। बयान हल्फी के बेनिफिशरीज को इसी अदालत से 2 हफ्ते बाद रिलीफ भी मिला। कहाँ गया बयानिया? चीफ जस्टिस अतहर मिनुल्लाह ने कहा कि राना शमीम ने तहरीरी जवाब में सारा बोझ अंसार अब्बासी पर डाल दिया। मौजूदा सूरत-ए-हाल में सहाफी से सोर्स भी पूछा जा सकता है। सुप्रीम कोर्ट का फैसला मौजूद है, लेकिन हम सोर्स नहीं पूछेंगे। हल्फनामा जमा कराते वक्त मैं अकेला था, नवाज शरीफ मेरे साथ नहीं थे। अदालत में पेशी के मौके पर राना शमीम की मीडिया से गुफ्तगू, कहा जो इल्जाम लगा रहे हैं उन्हीं से पूछें। ये भी कहा कि जिस सहाफी ने खबर छापी उससे फोन पर टूटी फूटी बात हुई थी, मगर किसी को बयान हल्फी छापने की इजाजत नहीं दी। सहाफी के खिलाफ कानूनी कार्रवाई के सवाल पर बोले, वकील के मशवरे पर चलूंगा। साबिक चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस साकिब निसार से मुतालिक हल्फनामा जमा कराते वक्त आपके साथ नवाज शरीफ मौजूद थे? अदालत में पेशी के मौके पर सहाफियों का गिलगित बल्तिस्तान के साबिक चीफ जज राना शमीम से सवाल। इसमें कितनी सदाकत है? आप कोई इस पे कमेंट करेंगे? जिन्होंने काम से पूछा ना, मैं आपने अकेले ये हल्फनामा दिया था? बिल्कुल। अदालती कार्रवाई खत्म होने के बाद एक बार फिर सहाफियों ने राना शमीम को घेर लिया, सवालात की बौछार कर दी। आपसे एक दिन पहले बार बार टूटी फूटी बातें हो रही थी। पूछा गया कि सहाफी अंसार अब्बासी के राबिता करने पर आपने नो कमेंट्स क्यों नहीं कहा। पहले तो राना शमीम सहाफी से होने वाली गुफ्तगू से ही मुकर गए। मैं तो अपने भाई के जनाजे पे बैठा हुआ था, जब उसके फोन आ रहा था मेरी तो बात ही नहीं, उनसे पूछे कहाँ बात हुई है मेरी उनसे। बाद में राना शमीम ने मान लिया कि हाँ अंसार अब्बासी से फोन पर बात हुई थी। नहीं लगता था आपसे एक दिन पहले बार बार टूटी फूटी बातें हो रही थी। मैंने किसी को अलाउ नहीं किया, ना मैंने किसी को डिस्क्लोज किया है, ना किसी के पास ये मैंने भेजा। मेरे पास लेकिन आपने मना भी नहीं किया। आपने मना नहीं किया सर कि ये प्रिविलेज डॉक्यूमेंट है।
ये प्रिविलेज डॉक्यूमेंट है। सहाफी के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करने का सवाल किया गया तो कमाल खूबसूरती से टाल गए। कहा वक्त आने पर देखेंगे, वो करूंगा जो मेरा वकील कहेगा। जो एडवाइस करेंगे मेरे वकील साहब। और दूसरी जानिब शहबाज गिल ने दावा किया है कि राना शमीम ने नवाज शरीफ के साथ मिलकर बयान हल्फी तैयार किया। शरीफ खानदान नाअहल लोगों की सरपरस्ती करता है और फिर उन्हें अहम ओहदों तक पहुंचाकर अपने काम निकलवाता है। साबिक चीफ जस्टिस अनवर ज़हीर जमाली ने राना शमीम को जज बनने के लिए नाअहल करार दिया था। राना शमीम ने हाई कोर्ट का जज बनने के लिए जालसाजी से अपनी उम्र भी तब्दील की। राना शमीम साहब ने नवाज शरीफ के ऑफिस के अंदर बैठकर उनके साथ मिलकर ये बयान हल्फी बनाया। ये वही राना शमीम हैं जिनके बारे में अब एक खत आ गया फॉर्मर चीफ जस्टिस जमाली साहब का, डॉक्यूमेंट्स को फोर्ज करके, जो बार काउंसिल के डॉक्यूमेंट्स से उनमें अपनी उम्र 1946 से बदल के 1950 करके जाली तरीके से इन्होंने जज बनने की हाई कोर्ट की कोशिश की और फिर उन्होंने एक रिपोर्ट लिखी पूरी की पूरी कि ये जज बनने के अहल नहीं है। इसलिए इनको वहां पर परमानेंट नहीं किया गया। ये लोग करते क्या हैं कि नालायक लोगों की पहले सरपरस्ती करते हैं, फिर उन्हें बड़े अहम ओहदों में, भले वो अदलिया हो, भले वो मीडिया हो, भले वो दूसरे गवर्नमेंट के इदारे हो, आला ओहदों पर उनकी जालसाजी के साथ तैनाती करवाते हैं। जब तैनाती हो जाती है फिर उनसे काम लेते हैं। और अभी आप देखेंगे बहुत जल्द आपके सामने और शवाहिद आएंगे कि जिस नोटरी पब्लिक के से उन्हें नोटराइज करवाए हैं उससे और कौन कौन से डॉक्यूमेंट नोटराइज हुए हैं। सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर नस्ला टावर की गैर कानूनी तामीर में मुलव्वस बिल्डर्स और अफसरान के खिलाफ फौजदारी कार्रवाई शुरू हो गई। थाना फिरोजाबाद में मुकदमा दर्ज कर लिया गया। शाहनवाज कादरी की रिपोर्ट देखिए। नस्ला टावर किस किस की बदयांती और मिली भगत के नतीजे में तामीर हुआ, किसने इमारत के लिए जमीन की अलॉटमेंट दी, किसने नक्शे की मंजूरी दी। सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर शरीके जुर्म अफराद के खिलाफ फौजदारी कार्रवाई शुरू कर दी गई है। सरकार की मुद्दइयत में थाना फिरोजाबाद में नस्ला टावर के बिल्डर अब्दुल कादिर काटेला, SBCA, सिंधी मुस्लिम सोसाइटी और महकमा रेवेन्यू के अफसरान के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। जालसाजी, धोखादही, इख्तियारात के नाजायज इस्तेमाल समेत 8 दफात के तहत दर्ज मुकदमे में किसी अफसर का नाम शामिल नहीं किया गया है। मुकदमा दर्ज होने के बाद तफ्तीशी टीम SBCA, सिंधी मुस्लिम कोऑपरेटिव सोसाइटी के दफातर पहुंची और तफसीलात जमा की। तफ्तीशी अफसर के मुताबिक मुकदमे में किसी अफसर का नाम इसलिए शामिल नहीं किया गया क्योंकि इस मिली भगत में मुलव्विस अफसरान के नाम मालूम नहीं है। इमारत की फाइल से देखा जाएगा कि तामीर के वक्त कौन कौन से एतराज़ात लगाए गए थे और किस किस ने हटाए। डायरेक्टर, डिप्टी डायरेक्टर, असिस्टेंट डायरेक्टर और बिल्डिंग इंस्पेक्टर से मरहलावार तफ्तीश की जाएगी। कैमरामैन शाहिद बलोच के साथ शाहनवाज कादरी, समा, कराची। और अभी अहम खबर आ रही है। इलेक्शन कमीशन ने सिंध में बल्दियाती इंतखाबात के लिए हल्का बंदियों का नया शेड्यूल जारी कर दिया है। उस्मान खान हमारे साथ मौजूद है, उनसे बात करेंगे। उस्मान, बताई गई जो हल्का बंदियां हैं इनके अमल में कब कब क्या क्या होगा? जी बिल्कुल, सिंध में चूंकि बल्दियाती इंतखाबात कराने हैं, इसलिए इलेक्शन कमीशन ने हल्का बंदियों का अमल 31 दिसंबर से शुरू होगा और हल्का बंदियों का अमल 24 मार्च 2022 को मुकम्मल हो जाएगा। नक्शों का हसूल और इंतजामी तैयारियां 31 दिसंबर से 14 जनवरी तक मुकम्मल की जाएंगी। 17 जनवरी से 15 फरवरी तक यूनियन काउंसिल और वार्ड की इब्तदाई फहरिस्तें तैयार की जाएंगी। शेड्यूल के मुताबिक हल्का बंदियों की इब्तदाई फहरिस्त जो है वो 16 फरवरी को शाया की जाएगी, जबकि 17 फरवरी से 4 मार्च तक इब्तदाई हल्का बंदियों पर एतराज़ात दायर किए जा सकेंगे। तो बाकायदा तौर पर शेड्यूल जो है वो जारी कर दिया गया दोबारा तौर पर हल्का बंदियों कराने। ठीक है उस्मान, बहुत शुक्रिया तफसीलात के लिए। मेयर बनू की नशिस्त पर दोबारा गिनती के रिटर्निंग अफसर के हुक्म के खिलाफ केस में फरीकैन के दलाइल मुकम्मल हो गए। इलेक्शन कमीशन ने RO से तहरीरी रिपोर्ट तलब कर ली है। हल्के के रिटर्निंग अफसर ने मौक़िफ़ अपनाया कि पोलिंग वाले दिन धांधली की तस्वीर और वीडियोज़ सोशल मीडिया पर शेयर होती रहीं, मगर शवाहिद नहीं थे। शवाहिद पोलिंग खत्म होने के बाद मिले। महसूस किया कि शफाफ इंतखाबात के लिए दोबारा गिनती कराना दुरुस्त होगा। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने सवाल किया कि क्या आपने इन हालात की इलेक्शन कमीशन को इतला दी थी? आपकी बातें परेशान कुन हैं? ये तो आपके खिलाफ चार्जशीट है। सारा दिन इलेक्शन डे पर क्या होता रहा? चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने तहरीरी रिपोर्ट देने की हिदायत कर दी। और अभी खबर ये आ रही है कि शहबाज शरीफ ने मिनी बजट इजलास के दौरान तमाम लीगी अरकान को कौमी असम्बली इजलास में हाजिरी यकीनी बनाने की हिदायत कर दी है। इमरान शफकत हमारे साथ हैं, उनसे बात करेंगे। जी इरफान, क्या डिटेल्स हैं इस खबर की? जी बिल्कुल, हुकूमत की जानिब से मिनी बजट कल पेश किया जाएगा कौमी असम्बली। इस सिलसिले में अपोजिशन लीडर
قومی اسمبلی میاں شہباز شریف نے اپنے لیگی اراکین کو ہدایات کی ہیں کہ اس بجٹ کو ناکام بنانے کے لیے تمام جو لیگی اراکین قومی اسمبلی ہے وہ اپنی حاضری کو یقینی بنائیں۔ اس سلسلے میں قائد اختلاف کی جانب سے کہا گیا ہے کہ معاشی اسٹینڈرڈ کی جو دستاویزات ہیں ان کو منظوری روکنے کے لیے پوری قوت استعمال کی جائے گی، جبکہ منی بجٹ اجلاس کے دوران تمام لیگی اراکین قومی اسمبلی کی جو حاضری ہے وہ بھی نوٹ کیجیے۔ وہ تمام اراکین قومی اسمبلی بجٹ اجلاس کے دوران میں اسلام آباد میں موجود رہیں گے، جبکہ ذرائع کے مطابق کل کے سیشن سے قبل پاکستان مسلم لیگ نون اور قائد اختلاف میاں شہباز شریف تمام دیگر سیاسی جماعتوں کے ساتھ میٹنگ کریں گے اور میٹنگ سے قبل لاہ عمل طے کیا جائے گا کس طرح اس منی بجٹ کو ناکام بنایا جا سکے۔ جی ٹھیک ہے عمران، بہت شکریہ آپ کا۔ ترجمان پنجاب حکومت حسان خاور کہتے ہیں کہ نواز شریف کے واپس آنے سے ہمیں نہیں، شہباز شریف اور حمزہ شہباز کو پریشانی ہے۔ حسان خاور نے مزید کہا، زرداری صاحب پنجاب کی فکر چھوڑیں، آپ کی تو سندھ میں بھی حکومت نہیں بچے گی۔ نواز شریف صاحب کے حوالے سے بڑا شور ہے، لیکن ان کا پاسپورٹ جو ہے وہ بلاک ہے۔ مسلم لیگ نون کو یہ بات سمجھ آ رہی ہے کہ اب میاں صاحب کو واپس آنا پڑے گا۔ کچھ لوگ ان کے آنے سے ضرور پریشان ہیں، جس میں میاں شہباز شریف صاحب ہیں اور حمزہ شہباز صاحب ہیں۔ زرداری صاحب کی سیاست نے بھٹو صاحب کی لیگیسی کو ختم کرا۔ اگر ان کو کہیں کیمپ کرنا چاہیے تو وہ سندھ کے وہ علاقے ہیں جو آج بھی پسماندہ ہیں۔ سندھ کی عوام کی جان چھوڑ دیں اور آپ پنجاب کی فکر نہ کریں، آپ کی تو سندھ میں بھی شاید حکومت نہیں بن پائے گی۔ پرائی شادی میں عبداللہ دیوانہ، اگر میری اردو صحیح ہے، کچھ قسم کا محاورہ ہے۔ پنجاب میں بلدیاتی انتخابات مقررہ وقت میں ہوں گے، اس کے اوپر بھرپور تیاری شروع ہو گئی ہے۔ ایک اور آتش زدگی دکھائیں گے اسی بلیٹن میں۔ اور وفاقی وزیر تعلیم شفقت محمود کا کہنا ہے کہ سارے پیج برقرار ہیں، 2023 کے انتخابات میں بھی تحریک انصاف کامیابی حاصل کرے گی۔ شہباز شریف کے اکاؤنٹ میں 16 ارب روپے آ گئے، لیکن میاں صاحب معصومیت سے کہتے ہیں انہیں علم ہی نہیں کس نے بھیجے۔ یہ تاثر دیتی ہے کہ جس طرح باقی جو وزیر اعظم اپنی مدت نہیں پوری کر سکے، اس بار عمران خان بھی مدت نہیں پوری کریں گے۔ -1 کی باتیں ہو رہی ہیں، ان ہاؤس تبدیلی آ جائے گی، کیا کہتے ہیں آپ؟ اپوزیشن تو پچھلے 3.5 سال سے اس قسم کی باتیں کر رہی ہے، لیکن ان کی باتوں میں کیونکہ حقیقت نہیں ہے تو ہر دفعہ کوئی نئی ڈیٹ دے دیتے ہیں، تو کرتے رہے باتیں۔ آپ مدت پوری کریں گے؟ آپ کی حکومت مدت پوری کرے گی؟ شیڈو کابینہ کے بارے میں میں کہتا ہوں شیڈو بنائیں، کوئی اور بنائیں، بناتے رہیں۔ انشاءاللہ الیکشن 2023 میں ہوگا، اس میں بھی پھر تحریک انصاف 16 ارب روپیہ ان کے اکاؤنٹ میں آیا اور وہ کہتے ہیں کہ مجھے پتہ ہی نہیں کہاں سے آیا۔ مطلب کتنے عجیب بات ہے، ماشاءاللہ اتنے ان کے وسائل ہیں۔ آپ کے اکاؤنٹ میں کبھی پیسے آئے ہیں؟ کبھی آپ کے اکاؤنٹ میں پیسے آئے ہیں؟ جی کبھی آپ کے اکاؤنٹ میں پیسے آئے ہیں؟ تو کبھی پیسے نہیں۔ شفقت صاحب ایک پیج برقرار ہے یا پھٹ چکا ہے، یہ بتا دیں۔ سارے پیج برقرار ہیں۔ کراچی کے سائٹ ایریا میں فیکٹری میں آگ لگنے سے لاکھوں روپے مالیت کا سامان جل گیا۔ فیکٹری بند ہونے کے باعث کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ شاہنواز قادری کی رپورٹ دیکھیے۔ کراچی سائٹ ایریا سیمنز چورنگی کے قریب صبح 6 بجے گارمنٹس فیکٹری کے گودام میں اچانک آگ بھڑک اٹھی، جس نے دیکھتے ہی دیکھتے وسیع و عریض گودام میں موجود کپڑوں اور دیگر سامان کو لپیٹ میں لے لیا۔ رات کے اوقات میں فیکٹری بند ہونے کے باعث خوش قسمتی سے کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ فیکٹری ملازمین کے مطابق کمپاؤنڈ میں 6 سے 7 فیکٹریاں موجود ہیں۔ اندر کوئی نہیں تھے، اندر صرف 2 چوکیدار تھے جو نیچے اتر گئے تھے فوراً اسی ٹائم پہ۔ 5-6 بجے کے ٹائم پہ گارڈ بتا رہے ہیں کہ یہاں پہ آگ لگی ہے۔ ہم لوگ تو اپنی ڈیوٹی پر آئے تھے، جیسے ہم نے دیکھا کہ آگ لگی ہوئی ہے تو ہم لوگ سب آگ بجھانے میں لگ گئے۔ فائر بریگیڈ کی 8 گاڑیوں اور ایک باؤزر نے 5 گھنٹے کی جدوجہد کے بعد آگ پر قابو پایا۔ کیمرامین شاہد بلوچ کے ساتھ شاہنواز قادری، سما، کراچی۔ انتہائی افسوسناک خبر، ہنگو میں گیس کی لوڈ شیڈنگ نے 3 بچوں سمیت 6 افراد کی جان لے لی۔ گلشن کالونی میں نادر شاہ اپنے خاندان کے ساتھ کمرے میں ہیٹر چلا کر سوئے۔ رات میں لوڈ شیڈنگ کے بعد گیس آئی تو کمرے میں گیس بھر گئی۔ دم گھٹنے سے میاں بیوی، ان کی بیٹی نواسا اور 2 نواسیاں چل بسیں۔ DHQ اسپتال میں پوسٹ مارٹم کے بعد میتیں ورثہ کے حوالے کر دی گئیں۔ انڈس ہائی وے پر 2 مسافر کوچز میں تصادم ہوا، 2 افراد جاں بحق جبکہ 26 زخمی ہو گئے۔ حادثے کا شکار ایک مسافر کوچ گڑی خدا بخش سے جیالوں کو واپس لے کر کراچی آ رہی تھی، جبکہ دوسری کوچ کراچی سے قمبر شہداد کوٹ جا رہی تھی۔ دونوں کوچز میں تصادم ہوا۔ زخمی ہونے والوں میں 3 کی حالت تشویشناک ہے، سول اسپتال حیدرآباد منتقل کر دیا گیا۔ جاں بحق ہونے والے پیپلز پارٹی کے جیالے تھے، شناخت رمضان اور مولا بخش کے نام سے ہوئی۔
اور ابھی خبر یہ ہے کہ پتوکی میں نوسرباز خواتین سونار کی دکان سے سونا چوری کر کے فرار ہو گئی ہیں۔ واقعے کی سی سی ٹی وی فوٹیج سامنے آ گئی ہے۔ سما کی ٹیلی ویژن اسکرین پر اس وقت ملاحظہ بھی کی جا سکتی ہے۔ پولیس کے مطابق ملزمان دکان سے 3 تولے زیور چرا کر فرار ہو گئے۔ پتوکی یہاں 2 خواتین بچوں سمیت دکان میں داخل ہوتی ہیں۔ جس طرح دیکھا جا سکتا ہے کہ خواتین نے دکاندار کو باتوں میں الجھائے رکھا۔ واردات کی سی سی ٹی وی سامنے آئی، ویڈیو میں بچے کو سونا چوری کرتے بھی دیکھا جا سکتا ہے۔ لاہور کے رنگ روڈ پر کار سوار خواتین کو ہراساں کرنے والے ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا۔ جہانگیر خان سے مزید جان لیتے ہیں۔ جی جہانگیر بتائے گا۔ یہ 25 دسمبر کی صبح رنگ روڈ پر یہ واقعہ پیش آیا تھا، جہاں پر 2 کار سوار خواتین کو ملزمان نے ہراساں کرنا شروع کیا، ان کا تعاقب کیا اور ان کی گاڑی روکنے کی کوشش کی۔ مسلح ملزمان تھے جنہوں نے خواتین کو ہراساں کیا۔ پولیس نے متاثرہ خاتون کی درخواست پر مقدمہ درج کیا اور ان دونوں ملزمان کو ٹریس کر کے گرفتار کر لیا گیا ہے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ ان سے اسلحہ جو ہے وہ بھی ریکور کیا گیا ہے اور مزید ان سے تفتیش بھی کی جا رہی ہے۔ جی تفصیلات کے لیے آپ کا بہت شکریہ جہانگیر۔ اور اب آپ کو بتائیں کہ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے سانحہ سیالکوٹ میں ملوث ملزمان کا چالان جمع کرانے کی ہدایت کر دی ہے۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جسٹس محمد امیر بھٹی نے سیالکوٹ کا دورہ کیا، جہاں ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ کے کمیٹی روم میں ڈی پی او سیالکوٹ عمر سعید نے سانحہ سے متعلق بریفنگ دی۔ دوسری جانب واقعے میں ملوث 18 ملزمان کو انسداد دہشت گردی عدالت گجرانوالہ میں پیش کیا گیا۔ ڈیوٹی جج نے ملزمان کا 6 روزہ جسمانی ریمانڈ بھی دے دیا۔ آپ کو بتائیں کہ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے سانحہ سیالکوٹ میں ملوث ملزمان کا چالان جمع کرانے کی ہدایت کر دی ہے۔ اہم پیش رفت سامنے آئی ہے اس کیس سے متعلق۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جسٹس محمد امیر بھٹی نے سیالکوٹ کا دورہ کیا، جہاں ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ کے کمیٹی روم میں ڈی پی او سیالکوٹ عمر سعید نے سانحہ سے متعلق بریفنگ دی۔ اور آپ کو براہ راست یہ چلیں گے، فواد چودھری اس وقت میڈیا بریفنگ دے رہے ہیں۔ اس کے ساتھ کلب کیا گیا ہے اور یہ طے ہے کہ اگر آپ کی معیشت جو ہے وہ طاقتور نہیں ہے تو پھر کچھ بھی آپ کی سلامتی کی گارنٹی نہیں ہو سکتی۔ لہٰذا جو کابینہ نے آج جو نیشنل سیکورٹی پالیسی کی منظوری دی ہے، اس میں پہلی بار ہم نے جو اسٹریٹجک کے ساتھ ساتھ جو ہماری ایک اکنامک اسٹریٹجی ہے اس کو بھی کلب کیا ہے۔ دوسرا جو قومی سلامتی کی پالیسی ہے اس کا سب سے اہم نقطہ یہ ہے کہ یہ ہم سمجھتے ہیں کہ جب تک عام آدمی جو ہے وہ منسلک نہیں ہوگا، یہ پالیسی عام آدمی سینٹرک نہیں ہوگی، عام آدمی کو تحفظ حاصل نہیں ہوگا، عام آدمی کو جو ہے وہ نہیں ایک اس کی جو معاشی حالت ہے، اس کی جو سماجی حالت ہے، اس کی جو قانونی حالت ہے، جب تک وہ اس سے مطمئن نہیں ہوگا ملک کی سیکورٹی جو ہے اس کو خطرہ لاحق رہے گا۔ لہٰذا یہ اکنامک سینٹرک ہے اور یہ ایک عام آدمی کے اوپر جو ہے اس کا فوکس ہے، اور یہی ہم چاہتے ہیں کہ اس کو اسی طریقے سے ہم آگے بھی بڑھانا چاہتے ہیں کہ 2014 میں یہ ایکسرسائز جو ہے وہ شروع کی گئی تھی اور اب 2021 میں آ کے یہ جو پالیسی ہے اس کی منظوری دی گئی ہے۔ تقریباً 9 سال اس میں لگے ہیں، 18 مختلف منسٹریز کی اور ان کی ان پٹ شامل ہے، اور آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ایک بڑی ہی کمپریہنسو پالیسی ہے۔ اور یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ یہ پالیسی ماضی میں اس لیے منظور نہیں ہو سکی کہ وہاں پہ مختلف جو پوائنٹ آف ویوز ہیں وہ اکٹھے نہیں ہو پا رہے تھے، کسی کا پوائنٹ آف ویو ایک تھا، دوسرے کا پوائنٹ آف ویو ایک تھا۔ پہلی بار ایک ایسی حکومت برسر اقتدار ہے جو تمام جو نقطہ ہائے نظر ہیں ان کو یکجا کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے، اور وزیر اعظم عمران خان وہ لیڈر ہیں جن کے اوپر ایک ایسا اعتماد ہے کہ وہ تمام نقطہ نظر کو یکجا کر سکتے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ پہلی بار ہم نے ایک لینڈ مارک عبور کیا ہے اور پالیسی کی منظوری دی ہے۔ اب اس کے ساتھ جو نیشنل سیکورٹی پالیسی ہے اس کے ساتھ انٹرنل پالیسی جو ہے وہ وابستہ ہے، اس کے ساتھ فوڈ سیکورٹی پالیسی وابستہ ہے، اس کے ساتھ اب جو باقی منسٹریز کی اپنی پالیسیز ہیں وہ تمام اب اس کے ساتھ جو ہیں وہ منسلک ہیں، اور یہ ایک بہت ہی اہم پالیسی ڈاکومنٹ ہے جس کی آج کابینہ نے منظوری دی ہے۔ اس کے بعد کابینہ کو جو یوریا کی پیداوار ہے اس کے اوپر جو ہے وہ بریفنگ دی گئی ہے۔ اس وقت پاکستان میں صرف آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ایگریکلچر سیکٹر اس حکومت کا پرائرٹی سیکٹر ہے۔
पिछले जो 2 साल हैं उनमें जो ज़रई पैदावार है हमारी, उसमें अल्हम्दुलिल्लाह बेतहाशा हमें कामयाबियाँ मिली हैं। हमारी जो कपास की फसल है, हमारी जो गन्ने की फसल है, हमारी जो चावल की फसल है, उसके बाद हमारी जो गंदम और मकई है, इन तमाम फसलों में बहुत बेहतरी आई है। और जो गंदम, चावल और गन्ना, ये तो तारीख के सबसे बड़ी पैदावार हमें हुई है। और अल्हम्दुलिल्लाह 1100 अरब रुपया इजाफी जो है वो फार्मर्स के पास जो है वो गया है। और उसी वजह से आप देखते हैं कि एक बूम है इस वक्त ख़रीदारी का हमारे रूरल सेक्टर में, चाहे वो ट्रैक्टर्स हों, चाहे वो ज़रई अद्वियात हों, चाहे बाकी आपके मोटरसाइकिल हों, इवन गाड़ियाँ हों, तो उनमें तमाम में आपको एक बूम नज़र आता है। और उसकी बुनियादी वजह यही है कि वहाँ पे एडिशनल इनकम जो है वो इस सेक्टर्स में जो है वो गई है। अब आकर के एक खाद को लेकर के एक बहरान पैदा हुआ है। खाद को देख के क्या बहरान पैदा हुआ है? आलमी मंडी में जो DAP है उसकी कीमत तकरीबन अब 12,000 रुपये के ऊपर चली गई है। 10 से 12,000 रुपये के ऊपर वहाँ पे ये आपको एक थैला जो है वो मिल रहा है। DAP पाकिस्तान नहीं बनाता, ये हम इंपोर्ट करते हैं। 70% से ज़्यादा हम इंपोर्ट करते हैं। यूरिया को इस दफ़ा पाकिस्तान में ये किया गया कि आपने देखा कि गैस का जो बहुत बहरान भी रहा, लेकिन हमने पूरी कोशिश की कि अपनी ज़राअत को, अपने किसानों को इस इफेक्ट से बचाने के लिए उन यूरिया प्लांट्स को भी गैस दी गई जिनको इन 2 महीनों में आम तौर के ऊपर गैस नहीं दी जाती। इस वजह से इस साल पाकिस्तान ने अपनी तारीख की सबसे बड़ी यूरिया की प्रोडक्शन की है। और इस वक्त आलमी मंडी में जहां यूरिया की कीमत 10,500 रुपये के लगभग है, पाकिस्तान में यूरिया की जो कीमत है वो तकरीबन 17 से 1900 रुपये के दरमियान। 1700 रुपये उसकी कीमत थी, सरकारी कीमत थी, लेकिन वो 1900 रुपये 1800 रुपये के ऊपर भी बिकी है। लेकिन एक तरफ वो आलमी मार्केट में 10,000 रुपये की है, पाकिस्तान में आप देख लें कि 1700-1800 रुपये की है। उसकी वजह से जो एक इंटरनेशनल मार्केट का जो परसेप्शन है, उसकी वजह से पाकिस्तान में यूरिया की किल्लत महसूस हुई है कई जगहों के ऊपर। हमारे पास स्टॉक भी बहुत पड़ा हुआ है, हमारे पास उसकी कीमत भी बड़ी स्टेबल है, हमारी प्रोडक्शन भी बिल्कुल सही है, लेकिन कई जगहों के ऊपर जो होर्डिंग की शिकायत आई हैं, कई जगहों के ऊपर स्मगलिंग की शिकायत आई हैं, क्योंकि कई लोगों ने अब एक ट्रक जब अब यूरिया का पाकिस्तान से स्मगल होता है तो उसका मतलब यह है कि आप तकरीबन 78 से 80 लाख रुपया एक ट्रक के ऊपर बचाते हैं। अब जब इतना बड़ा इंसेंटिव है तो उसकी वजह से प्राइवेट मार्केट में जो है वो गड़बड़ शुरू हुई है। और हमने पूरी इसके ऊपर जो है वो एक पहले पंजाब हुकूमत ने इसके ऊपर बड़ा इफेक्टिव जो है वो काम किया है, लेकिन आज काबीना ने पंजाब गवर्नमेंट को ये कहा है कि आप जो होर्डिंग है और जो स्मगलिंग है उसके ऊपर भरपूर कार्रवाई करें। और उसके नतीजे में इंशाअल्लाह ताला हम देखेंगे कि ये जो यूरिया की सूरत हाल है, जिसकी कीमत में नहीं लेकिन एक मसनूई किल्लत कई जगहों के ऊपर है, वो अगले आप इंशाअल्लाह उम्मीद है हमें कि 48 घंटों में उसमें वाज़े बेहतरी जो है वो आ जाएगी। और कई जगह जहाँ पे ये पहले ही मुयस्सर है वहाँ पे उसकी कीमत जो है वो और नीचे आ जाएगी। ये मुसलसल हम उसको देख नीचे आ रही है। एक और अहम डेवलपमेंट में काबीना ने अरकान पार्लियामेंट की 2019 की टैक्स डायरेक्टरी शाया करने का हुक्म दिया है। हम जो सारे MNAs हैं, मैं वैसे आपको ये बताऊं कि पाकिस्तान में सिर्फ सियासतदान ही हैं अब जिनके इतने ज़्यादा एसेट्स और जो टैक्सेस हैं वो अवाम के सामने आते हैं। बाकी किसी शोबे के ऊपर उतनी उस तरीके से अकाउंटेबिलिटी नहीं है जितनी पॉलिटिशियंस के ऊपर है अब। और उसकी वजह यह है कि इमरान खान ने एक ऐसी जो कह लीजिए कि उसका बुनियाद रखी है, एक ऐसी हुकूमत की बुनियाद रखी है जिसका बुनियादी मकसद यह है कि एक शफाफियत हो उसमें। और उसकी वजह से ये एक पूरा जो मंजरनामा है वो तब्दील हुआ है। और अब सियासतदानों की जो इनकम है, सियासतदानों के जो असासे हैं, उनके ख़ानदान के जो एसेट्स हैं, वो सब हमारे सामने हैं। और अब ये जो नया डायरेक्टरी का जो सिलसिला है, इसके नतीजे में जो टैक्स पेमेंट्स हैं वो भी आपके सामने जो हैं वो आ जाएंगी।
وزارت خزانہ کی سفارش پر ہاؤس بلڈنگ فائنانس کمپنی لمیٹڈ کے بورڈ آف ڈائریکٹرز تعینات کرنے کی منظوری دی گئی ہے۔ شہزاد نقوی، فائزہ کپاڈیا، یاسمین لاری، عدنان عدی اور عمران احد صاحب جو ہیں وہ ہاؤس بلڈنگ فائنانس کے بورڈ آف ڈائریکٹرز میں شامل ہوں گے۔ کابینہ نے سیکیورٹیز ایکسچینج بورڈ کے موجودہ چیئرمین مسعود نقوی کا استعفیٰ منظور کیا ہے اور محمود مانڈوی والا صاحب جو ہیں ان کو ممبر بورڈ اور چیئرمین تعینات کرنے کی منظوری دی ہے۔ وزارت خزانہ ہی کی سفارش کے اوپر مانیٹری اینڈ فسکل پالیسیز کوآرڈینیشن بورڈ کے اوپر اعجاز نبی جو ایک اکانومسٹ ہیں ان کو جو ہے وہ ایک ایمیننٹ اکانومسٹ کی حیثیت سے ان کے نام کو منظور کیا گیا ہے۔ تمام تعلیمی بورڈز کے زیر نگرانی امتحانات کے معیار کو یکساں بنانے، تعلیمی دستاویزات کی تصدیق اور بورڈز کے مابین رابطے اور تعاون کو بڑھانے کے لیے کابینہ نے انٹر بورڈ کوآرڈینیشن کمیشن ایکٹ 2021 کے مسودے کی اصولی منظوری دی ہے۔ کابینہ نے ساجد مجید چودھری کی تلاش اور ممنوعہ تنظیم کے ساتھ مبینہ تعلق کے بارے میں شواہد کی تحقیقات کرنے کے لیے خود مختار انڈیپینڈنٹ کمیشن تشکیل دیا ہے، جس کی سربراہی جسٹس ریٹائرڈ عبدالشکور پراچا صاحب کریں گے اور ہمایوں مسعود سندھو اور اعتزاز احمد گرایا یہ ایف آئی اے اور نیکٹا کے آفیسرز ہیں جو اس کمیٹی میں شامل ہوں گے۔ پیمرا میں محمد عاصم صاحب کو بطور ایگزیکٹو ممبر تعینات کیا گیا ہے۔ اسی طریقے سے ناظم جوکھیوں کے قتل کی تحقیقات کرنے کے لیے مشترکہ تحقیقاتی ٹیم قائم کرنے کی منظوری دی گئی ہے۔ ناظم جوکھیوں کو میمن گوٹ کراچی میں قتل کیا گیا تھا اور اس ٹیم میں پولیس، انٹیلیجنس ایجنسیز، سول اور عسکری فورسز کے نمائندے شامل ہوں گے۔ آپ کو علم ہے کہ وہ ناظم جوکھیوں کے جو قتل ہے اس میں قاتلوں کو بچانے کے لیے کیا کیا نہیں کیا گیا اور کس طریقے سے وہاں پہ ایک پلے اپ کیا گیا اور ایک کرمنل انویسٹیگیشن کو مکمل طور کے اوپر کمپرومائز کیا گیا۔ یہ صورتحال ناقابل قبول ہے اور اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے وفاقی کابینہ نے ایک جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم بنانے کی منظوری دی ہے۔ سٹیزن کلب بلڈنگ F9 پارک کو گندھارا ہیریٹیج اینڈ کلچرل سینٹر میں کنورٹ کیا جا رہا ہے اور اس کی جو کمیٹی بنائی گئی ہے مینجمنٹ کمیٹی اس کی سربراہی جو ہے وہ وزیر اعظم کریں گے۔ اسی طرح سے مسمات نازیہ شاہین اور شبر عباس کے خلاف ایکسٹریڈیشن کی کارروائی شروع کرنے کی منظوری دی گئی ہے۔ دونوں ملزمان کی تحویل کے لیے اٹلی کی حکومت نے مطالبہ کیا تھا کہ ان کے خلاف قتل کا مقدمہ شروع کرایا جائے۔ بنیادی طور کے اوپر کیس یہ ہے کہ یہ جو ہیں آنر کلنگ کر کے اٹلی سے پاکستان آ گئے تاکہ انہیں وہاں قتل کا جو کیس ہے اس سے ان کو جو ہے وہ چھٹکارا مل سکے، لیکن ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ اس کو واپس اٹلی ان کو بھیجا جائے جہاں پہ وہ اپنے اس قتل کے کیس کو وہاں پہ بھگتے ہیں۔ محمد عثمان کے خلاف ایکسٹریڈیشن کی کارروائی شروع کرنے کی منظوری دی گئی ہے۔ اس کا مطالبہ عرب امارات نے کیا تھا اور یہ بھی ویسے ہی ہے کہ امارات میں قتل کر کے یہ پاکستان جو ہے وہ بھاگ آیا تھا، ان کو بھی واپس کرنے کی کارروائی شروع کی جا رہی ہے۔ کابینہ نے لاہور ہائی کورٹ کی سفارش پر بینکنگ کورٹ نمبر 1 کو ملتان سے ڈیرہ غازی خان منتقل کرنے کی منظوری دی ہے۔ ڈیرہ غازی خان میں جو بینکاری کے زیر التوا کیسز ہیں ان کی تعداد زیادہ تھی اور ہائی کورٹ نے یہ سفارش کی تھی کہ اس کو ملتان سے ڈی جی خان ایک کورٹ جو ہے اس کو شفٹ کیا جائے، تو ایک کورٹ کو ادھر شفٹ کیا جا رہا ہے۔ گوادر میں 1.2 ملین گیلن یومیہ کا ڈسینیشن پلانٹ لگانے کے لیے معاہدے کی ایکس پوسٹ فیکٹو منظوری دی گئی ہے۔ یہ سی پیک کا پروجیکٹ ہے، تقریباً 2 ارب روپے سے زیادہ لاگت سے یہ منظور ہوگا اور گوادر کے شہریوں کو ایک صاف پانی کی سہولت میسر ہوگی۔ آپ کو معلوم ہے ابھی گوادر میں جو احتجاج ہوا تھا اور ہمارے جو اسد عمر صاحب وہاں پہ گئے تھے، زبیدہ جلال وہاں پہ گئی تھیں اور ہم نے یہ وعدہ کیا تھا وہاں کے شہریوں سے کہ ہم صاف پانی کے اوپر پروجیکٹ دیں گے اور الحمدللہ یہ جو وعدہ ہے وہ پورا ہو رہا ہے اور گوادر کے لیے یہ جو پانی کا پروجیکٹ ہے اب اس کی ایکس پوسٹ فیکٹو منظوری بھی ہو گئی ہے اور انشاءاللہ بہت جلد یہ پلانٹ وہاں پہ کام شروع کر دے گا۔ ڈاکٹر شائستہ ذیشان کو 4 سال کے لیے ایگزیکٹو ممبر نیشنل میڈیکل اتھارٹی پاکستان میڈیکل کمیشن تعینات جو ہے وہ کیا جا رہا ہے۔ ڈرگز ریگولیٹری اتھارٹی کی سفارش پر 3 ادویات کی فارمولیشن میں تبدیلی کی اجازت دی گئی ہے، لیکن ان کی قیمت فروخت میں کوئی تبدیلی نہیں ہوگی، وہ وہی رہے گی۔ کیوبا کو
کورونا وبا کے لیے تقریباً 23 ملین روپے سے زیادہ کی مالیت کی اشیاء جو ہیں وہ بھجوائی جا رہی ہیں، جن میں N95 ماسک شامل ہیں، فیس ماسک شامل ہیں، حفاظتی سوٹ شامل ہیں اور حفاظتی گاؤن شامل ہیں۔ الحمدللہ 26 فروری کو جب پہلا کیس آیا تھا، نہیں روپیز 2.5 کروڑ روپے بیسیکلی، یہ بیسیکلی جب 26 فروری کو پہلا۔ وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری اسلام آباد میں میڈیا کو بریفنگ دے رہے ہیں۔ ایک بار پھر آپ کو اسلام آباد لیے چلیں گے جہاں وفاقی وزراء اس وقت میڈیا کو بریفنگ دے رہے ہیں۔ ویژن اپڈیٹ دے گی نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کو کہ کون سی چیزیں امپلیمنٹ ہو گئیں، کہاں مسائل ہیں، وہ کیسے ریزالو ہونے ہیں۔ تو یہ صرف پالیسی کی حد تک نہیں رہے گی، اس میں امپلیمنٹیشن بھی آئے گی۔ یہ پالیسی ایک چھتری کی مانند ہے، یہ ایک اوورآل ویژن ہے، ایک امبریلا ڈاکیومنٹ ہے۔ اس کے نیچے آپ کی تمام سیکٹورل پالیسیز اور اسٹریٹجیز اس کے ساتھ لنک ہونا شروع ہو جائیں گی اوور ٹائم، تاکہ جو ویژن پرووائڈ کی گئی ہے اس کے نیچے آپ کی ساری جو سیکٹر کی پالیسیز ہیں اور اسٹریٹجیز ہیں وہ چلیں۔ کیونکہ یہ ویژن ہے، آج اگر آپ مجھے پوچھیں گے جی جو اس پالیسی میں آپ نے سارا کچھ لکھا ہے وہ حقیقت تو نہیں، آپ نے تو لکھا ہے اکنامک سیکیورٹی میں یہ چیزیں ہونی چاہیے، فلاں جگہ آبادی کنٹرول ہونی وغیرہ، یہ بات بالکل درست ہے۔ اس ویژن کے نتیجے میں اب کام جو ہوگا اس پہ انشاءاللہ آگے جس طرح ہم چلیں گے تو اس کی پھر تعمیل ہوگی۔ یہی آئیڈیا ہر ملک کی نیشنل سیکیورٹی پالیسی ایک ویژنری ڈاکیومنٹ ہوتا ہے، جو ہمارا آج تک نہیں تھا، تو اللہ کا شکر ہے یہ ہمارے سامنے آیا ہے۔ اس کا نیکسٹ سٹیپ یہ ہے جی کہ یہ ایک مجموعی طور پہ تو کلاسیفائڈ ڈاکیومنٹ ہوگا، لیکن اس کی ایک پوری پبلک ورژن ریلیز ہوگی۔ انشاءاللہ وزیر اعظم صاحب اس کو لانچ کریں گے اور 1 ہفتے سے 10 دن کے اندر ہم اس کو فائنلائز کر کے پبلک ریلیز بھی کریں گے، لانچ بھی کریں گے، اور اس پہ پھر ہم چاہتے ہیں کہ اس پہ ایک انٹلیکچوئل ڈیبیٹ شروع ہو، تمام انپٹ آئے۔ ہم نے اس میں اس حد تک بات کی ہے کہ ایک چارٹر آف نیشنل سیکیورٹی، چارٹر آف اکانومی، وہ تمام چیزیں اس میں شامل ہیں، تو جتنی بحث ہو اتنا اچھا ہے۔ بہرحال ایک ڈائریکشن اس میں مل گئی ہے۔ میں آخر میں دوبارہ سے واقعتاً مبارکباد دینا چاہتا ہوں تمام پاکستانیوں کو، بیکاز یہ ایک اتنا بڑا پروسیس ہے، لگتی تو ایک ڈاکیومنٹ ہی ہے 100 صفحے کی، لیکن آپ خود اندازہ لگائیں کہ 7 سال لگے ہیں اس میں پورا کرنے میں۔ اور میں اپنے تمام ساتھیوں کا وفاقی حکومت وزیر اطلاعات فواد چودھری اور ڈاکٹر موید یوسف اسلام آباد میں اس وقت میڈیا کو بریفنگ دے رہے ہیں۔ قومی سلامتی پالیسی کے حوالے سے تفصیلات سے آگاہ کیا جا رہا ہے۔